مقامی لوگ اسے سرال متھا کے نام سے بھی جانتے ہیں اور اکثر جو لوگ دودی پتسر پہ آئے ہوتے ہیں یہ لوگ ان کو یہی کہتے ہیں کہ اگر آپ زیادہ ہائکنگ نہیں کر سکتے تو آپ یہاں سے ہی سرال جھیل کا ویو کر سکتے ہیں. اگر آپ اس ویڈیو پہ غور کریں تو وہ برف والے پہاڑوں کے درمیان ہری بھری پہاڑوں کی چوٹیوں کے درمیان ایک آپ کو گرین گرین کلر کا پانی نظر آ رہا ہوگا. یہ جو پانی ہے دراصل سرال جھیل ہی ہے اور بہت سے لوگ اسے یہاں سے دیکھ کے واپس چلے جاتے ہیں. لیکن اگر آپ اس کو کمپلیٹ نیچے جا کے دیکھنا چاہیں گے تو پھر آپ کو رات کو وہیں پہ اسٹے کرنا پڑے گا. اگر آپ دودی پتسر سے صبح تقریباً 9 بجے اس کی طرف نکلیں تو تقریباً 12 بجے سرال متھا تک سرال گلی تک پہنچ سکتے ہیں اور یہاں پر اس کا ویو کر سکتے ہیں. لیکن اگر آپ کو نیچے سرال جھیل تک کمپلیٹلی جانا ہے تو پھر آپ کو رات کے وقت سرال جھیل کے پاس ہی اسٹے کرنا ہوگا اور رات ساری ادھر گزارنی پڑے گی اور صبح پھر تقریباً 9 بجے نکلیں گے تو شام تک پھر دودی پتسر واپس پہنچ جائیں گے. سرال جھیل بہت ہی خوبصورت ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس کے چاروں طرف ہرے بھرے پہاڑ ہیں اور پہاڑوں پر سفید